پڑھو درود میں لکھے بلند آواز دینا. ایک سارے بیٹھے ہو سلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے, کوشش کرو درود ایک پڑھو تو سونا کر کے اونچی آواز نہ لو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کاشف الکرب عن وجه الحسین, اکشف کربی و کرب المومنین بحق اخیک الحسین. درود بر محمد و اہل بیت محمد. یعنی مجلس کی تمام حاجات کو پورا فرمائے, اس عزت والے دربار سے کوئی بھی خالی دامن نہ جائے. میرے مالک کے جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ, میرے مالک اس نازک دور میں ہر ماں بہن بیٹی کی عزت محفوظ رکھے. کوشش کرنا آمین کہنا اور آمین کہہ کے ثواب میں شریک ہو جانا. بندہ کوئی بھی ایسا نہ ہو جو آمین کہہ سکتا ہو اور وہ بندہ اس دعا پہ آمین نہ کہے. میرے مالک ہم وارث کے ہوتے ہوئے بھی وارث ہیں, میرے مالک کے ذکر کی عزت کا صدقہ ہم گلے گاروں کو پردے والے وارث کی اجازت نصیب فرمائے. چھواں تاجدار ولایت دا فرمائندہ ہے, جڑا بندہ ساری ذات تے کھلے دل نال درود بھیجے ساری زندگی اس بندے دے رزق وچ کمی نہیں ہوندی. صلوات ایک پڑھو تے سونا. اجازت ہے نوکری شروع کی جا سکتی. مالک آپ سب کو سلامت رکھے, آپ تمام مومنین کا قدم قدم چل کے آیا مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. بہتر پڑھنے والے پہلے پڑھ گئے, بہتر پڑھنے والے اب آپ کو میرے بعد برسر ممبر اپنے اپنے حصے کی نوکری کرنی ہے. ان بادشاہ ذاکرین کی فہرست میں میں طالب علم حاضری کے طور پہ چھوٹا سا نام بالکل اسی طریقے سے لکھوانا چاہتا ہوں جیسے بازار مصر میں حضرت یوسف کے خریداروں میں کسی ضعیفہ نے اپنا نام لکھوایا. صبح سے مجلس جاری ہے, آپ کو بھی پریشان نہیں کرنا. مختصر ترین نوکری زندگی باقی, ملاقات باقی, یعنی مدد. جنگ صاحب اجازت غلام باز صاحب, بس مختصر سی نوکری یعنی مدد. مقتل اصل میں مرنے سے بچا رکھا ہے. جڑے ساؤنڈ والے تھوڑی جی دیکھو بھائی جان, مولا بڑے رنگ لیں تھوڑی کو بند کر دینا. مقتل اصل میں ویرون جڑے فرنٹ سے بیٹھو, اجازت دے تھوڑی میں نوکری شروع کر. مقتل اصل میں مرنے سے بچا رکھا. ایڈا سونا مجمع, ایڈی سونی دات تے دعائے. پہلا مصرع میں نے پڑھ دیا, جو سمجھے وہ بولے. باوضو کھلوتا امام حسین دے منبر ہے, مصرع مجھے دوسرا پڑھنا ہے تے دوجے مصرع دے بھاوے سارے چپ کر ونجو بھائی نہیں, ایک جوان کم از کم میرے چھ گھنٹے دے سفر دا مول پا دے وے. میرے امر دا مقصد ہی پورا ویسی. مقتل عصر میں مرنے سے بچا رکھا ہے, خون کے ماتم نے میرا خون بڑھا رکھا. مرنے سے بچا رکھا ہے, خون کے ماتم نے میرا خون. ہاتھ کھولی میں گالو کی کروں گا تو ہی کھولے پیا. مقتل یاسر میں گرمالو انج بیٹھو جی میں کمانت رکھ گیا ہوئے اسے جا کے لگا ویسی نہ بولے سے دیکھتے بولے سے. مقتل یاسر میں مرنے سے بچا رکھا ہے, خون کے ماتم نے میرا خون بڑھا رکھا ہے. ممبر کے غلاف میرا ہاتھ ہے جھولی چاہی کھڑا. بہن برادر نکل جائے زوار سمجھائے ان بندے ہاتھوں کی لاج رکھنا, جڑا حق بن جاوے جڑا سمجھو ضرور بولے, جڑا نہ سمجھو تو رائٹ ہوئے بندہ چپ بوے. اس گل نو نوٹ کریا ہے کہ ممبر ہے حسین بادشاہ کا, علم ہے مولا عباس کا. ممبر ہے امام حسین کا, علم مولا غازی کا کیوں ہے؟ انکل اجاز آج اس بات کو ڈیفائن کرنا چاہتا ہوں, حسین بادشاہ کے ممبر پہ مولا عباس کا علم کیوں ہے؟ جڑا سمجھے اور بولے نہ سمجھی تداد اپنے کول رکھی. حسین کے ممبر پہ عباس کا علم کیوں ہے؟ آؤ میں تجھے بتاؤں. حد شامی جی حق بڑے نہیں تو یعنی یعنی مقتل عصر میں مرنے سے بچا رکھا ہے, خون کے ماتم نے میرا خون بڑھا رکھا ہے. اور ایک اشارہ ہے یہ ممبر پہ علم غور کرو, جیسے حیدر کو پیمبر نے اٹھا رکھا ہے. اور میں صدقے بن جاؤں اللہ ان ہاتھوں کو کسی کمینے کا محتاج نہ کرے. لڑے کھاندے حسین دو ہاتھ اچھے کر کے بولو ہائے دری نعرہ ہائے دری. مقتل یاسر میں مرنے سے بچا رکھا, خون کے ماتم نے میرا خون بڑھا رکھا. ایک اشارہ ہے یہ ممبر پہ علم غور کرو, جیسے حیدر کو پیغمبر نے بولو تو صحیح گرما, جیسے لیکن تھکے بیٹھے ہو, جیسے حیدر کو پیغمبر نے, جیسے حیدر وین دیو نے گلنا نوب
کچھی ڈیگر ماڑی ہوندی ہے کرمالے، ان جنون تھکتا نہیں ہے، عشق تھکتا نہیں ہے، امام حسین پاک لفظ حسین نال عشق ہے تے ایتھے بیٹھے ہو کرمالے، مڑ چپ کر کے بہن دا فائدہ کی ہویا، ذاکر دی محنت ہے تینوں داد دیو دعائی دیو مقتل یاسر میں، بھائی نائز میں مصرا پڑھنوں آتے مجھ میرے پاس بیٹھا ہے جپا صاحب من بندہ دسیا ہے جڑا چوپے میں تے سر دیا اسا دی غلامی اختیار کرے سا اس تو تے گل شاید من اوندی نہ ہوے ایک اشارہ ہے یہ منبر پہ علم غور کرو جیسے حیدر کو پیغمبر نے اٹھا رکھا ہے اور اس دربار کی عزت کی قسم ہے یہ اذانیں تو نمازی کو جگاتی ہیں بلال مسجدوں کو علی اکبر نے جگا رکھا ہے تو میں صدقے بن جا او میں صدقے بن جا جڑے کھاندے حسین دو ہاتھ اونچے کر کے بولو ہائے حیدری او میں صدقے بن انکل یار یہ اذانیں تو نمازی کو جگاتی ہیں بلال جپا صاحب یہ اذانیں تو نمازی یہ اذانیں تو نمازی کو جگاتی ہیں آپ انج ہٹتے ہیں بندہ اس کے اوپر لے کچھ جگاڑی کر گئے تھوڑی کچھ کے لوتے گھڑوں نہیں رہنے یہ اذانیں تو نمازی کو جگاتی ہیں بلال مسجد او میں صدقے بنی مسجدوں کو ولی اکبر نے جگہ رکھا ہے اپنے حصے کا پڑھ لیا میں نے حکم مجھے پورا کرنا ہے انکل مہر شہزاد کا گجرا والا سے میرے بڑے اچھے بزرگ ہیں اب ان کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے مولا علی شہن شہباز سے کہ مقدرہ دے دو جملے زندگی باقی ملاقات باقی یا علی مدد زمانے والوں پہچانو میرا مولا کون ہے کس معیار کا نام ہے امیر المومنین کس کردار کا نام ہے امیر المومنین مولا علی شہن شہباز صاحب آپ جب سے آپ لوگوں نے ہوش سنبھالا ہے بھائی جان ولایت سنتے آ رہے ہیں ولایت پڑھتے آ رہے ہیں میں چار مصر میں ایک مختلف طریقے کی ولایت پڑھوں گا دل دعا نکلے تو بات یا علی علی ہوگی میرے سے نوکری سو بار میری جان نکالے یہ زمانہ داد دیویں گھر بن کے سوچی میں کیا کیا تو سنے کیا ہے ذرا یہ بھی ولایت دکھا ہے کہ میں کھڑا کے چاہنا سو بار میری جان نکالے یہ زمانہ سو جان بھی قربان ہے اقرار علی پہ شمشیر و سنا اٹھتے رہے بغض میں لیکن انگلی کبھی اٹھی نہیں کردار علی پہ او میں صدقے بن جا او میں صدقے بن جا انگلی کبھی اٹھی نہیں حکم پورا تیار علی کردار علی علی کس بادشاہ کا نام ہے یا علی مدد باب مدینۃ العلم ہو علی کا مقدر عارف مواضع حرب السلم ہو علی کا مقدر عمود الاسلام ہو علی کا مقدر مرکز دائرہ مناقب احزام ہو علی کا مقدر وارث منا و مکہ ہو علی کا مقدر مالک زمزم و صفا ہو علی کا مقدر مصباح الدجا ہو علی کا مقدر منار الہدا ہو علی کا مقدر حلال مشکلات ہو علی کا مقدر صاحب معجزات ہو علی کا مقدر مولا کائنات ہو علی کا مقدر فاتح خیبر ہو علی کا مقدر مالک تسلیم و کوثر ہو علی کا مقدر ساقی میخانہ وحدت ہو علی کا مقدر کلیم صنائے حکمت ہو علی کا مقدر گوہر درخشان بحر لا فتح ہو علی کا مقدر شمع فانوس حل عطا ہو علی کا مقدر سند یافتہ لا فتح ہو علی کا مقدر نیر تابہ ہو علی کا مقدر برج نما ہو علی کا مقدر آئینہ دار جمال احمد مختار ہو علی کا مقدر صاحب ذوالفقار ہو علی کا مقدر استاد جبرائیل ہو علی کا مقدر متاع رضا رب جلیل ہو علی کا مقدر نقد بہار گلشن خلیل ہو علی کا مقدر انکل جی کل ایمان ہو علی کا مقدر کلمۃ الرحمان ہو علی کا مقدر مفسر قرآن ہو علی کا مقدر سلطان انس و جان ہو علی کا مقدر امام المتقین ہو علی کا مقدر یاسوب الدین ہو علی کا مقدر ولی رب العالمین ہو علی کا مقدر نفس سید المرسلین ہو علی کا مقدر قاتل ناکثیر مارکین ہو علی کا مقدر خطیب منبر سلونی ہو علی کا مقدر عالم علم لدونی ہو علی کا مقدر حامل منزلت ہارونی ہو علی کا مقدر وہ شاہ سوار بدر احد چادر رامی مگالوں کی کروں شاہ سوار بدر و احد ہو علی کا مقدر طواف کا ہے عقل و خرد ہو علی کا مقدر من بیک ممدوع لسان حمد و صمد ہو علی کا مقدر وفاتح بدر و حنین ہو علی کا مقدر وسیع رسول سکلین ہو علی کا مقدر روح روان پیکر و تطہیر ہو علی کا مقدر جانشین رسول بشیر النذیر ہو علی کا مقدر بھائی غلام باس کو ہے تور پہ نور بنے علی کا مقدر ابو قبیس پہ مسیحہ بنے علی کا مقدر کوہ زیتون پہ معجزہ بنے علی کا مقدر عرش منیر پہ اولا بنے علی کا مقدر منبر قدیر پہ مولا بنے علی کا مقدر کعبے میں نازل ہوا علی کا مقدر دیوار کا کلی سے پھول بننا علی کا مقدر پھول سے دوبارہ کلی بن جانا علی کا مقدر شمع رسالت کا پروانہ امامت کو خود لینے آئے علی کا مقدر تین دن کا لیے بھائی نائر نبوت کا خود چل کے لینے آنا علی کا مقدر علی کی ماں گھر بیٹھے بیت اللہ میں آ گئی علی کا مقدر علی کی پہلی سواری رسول کے ہاتھوں پہ ہو علی کا مقدر علی کی پہلی نظر چہرہ رسول پہ ہو علی کا مقدر علی کی پہلی غذا لعاب رسول ہو علی کا مقدر علی کا پہلا سبق رسول سنے
علی کا مقدر، تین دن کا علی گلے اجدر کو چیر دے علی کا مقدر، چار دن کا علی ابو جہل کا منہ پھیر دے علی کا مقدر، وہ ہجرت سر چامی وہ ہجرت بسر سدائے علی کا مقدر، بے سایہ نبی کا سایہ بنے علی کا مقدر، حنین کا بادشاہ ہو علی کا مقدر، شکلین کا شہنشاہ ہو علی کا مقدر، خندق میں کل ایمان ہو علی کا مقدر، خیبر میں مرد میدان ہو علی کا مقدر، کلی میں جنت ہو علی کا مقدر، نقطۂ بائے بسم اللہ ہو علی کا مقدر، حلال مشکلات ہو علی کا مقدر، صاحب معجزات ہو علی کا مقدر، ہادی پر حق ہو علی کا مقدر، الحمد کا مالک ہو علی کا مقدر، بے کا نقطہ ہو علی کا مقدر، فاطمہ کا شوہر ہو علی کا مقدر، کعبے کا گوہر ہو علی کا مقدر، کعبے کا کعبہ ہو علی کا مقدر، غازی کا بابا ہو علی کا مقدر، جبریل کا استاد ہو علی کا مقدر، خدا کا خانہ زاد ہو علی کا مقدر، محمد کا داماد ہو علی کا مقدر، اللہ نکاح پڑھائے علی کا مقدر، آسمان شادی ہار بن جائے، بول تو صحیح میرے نال، اے علی کا مقدر جس کا سایہ نہیں، میں ویندا پیا علی علی انکل جس کا سایہ نہیں اس کا سایہ بنے علی کا مقدر، من کن تو مولا ہو علی کا مقدر، عین اللہ ہو علی کا مقدر، حزن اللہ ہو علی کا مقدر، جنب اللہ ہو علی کا مقدر، قلب اللہ ہو علی کا مقدر، وجہ اللہ ہو علی کا مقدر، ید اللہ ہو علی کا مقدر، روح اللہ ہو علی کا مقدر، حجت اللہ ہو علی کا مقدر، ولی اللہ ہو علی کا مقدر، مسیح ہارون ہو علی کا مقدر، صراط مستقیم ہو علی کا مقدر، باب حتا ہو علی کا مقدر، فرزند اسماعیل ہو علی کا مقدر، قبر میں آتا ہوں میں سیر تیرا سنجر سمجھ کیوں چکر گیا، قبر میں آتا ہو علی کا مقدر، پردے سے بولتا ہو علی کا مقدر، من کن تو مولا ہو علی کا مقدر، الحمد کا مالک ہو علی کا مقدر، جنوں کو کلمہ پڑھائے علی کا مقدر، فارش پہ بیٹھ کے عرش پہ حکومت کرے علی کا مقدر، اور آپ دس کس ویلے تئی چوبا سے حلالی حرامی کی پہچان ہو علی کا مقد لمحے واسطے سر جامی، کب تک جو بیٹھے گا مجھ سے عقیدہ تو سن، زیر لحد جو آئے فرشتے بڑے بڑے، پھر مولا علی کو میں نے پکارا بڑے بڑے، منکر نکیر ان کے قدم چومنے لگے، حیدر نے بخشوا دیا مجھ کو کھڑے کھڑے، بول سکتے ہو مل کے بولو،